अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपकी होस्ट फराज शाह। आज हम आपके लिए लेके हैं नावल मेरा सितम करके एपिसोड नंबर 8। आप ये नॉवल नावल लीजिए यूट्यूब चैनल पर मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। शमीर, हम अगले हफ्ते तुम्हारा निकाह कर रहे हैं जीनत के साथ। जब तक तुम इजाज़त नहीं दोगे कि हम अपने पोते को लेकर यहाँ नहीं आएंगे। न जाने पापा के दिमाग में क्या चल रहा था, क्योंकि ये शख्स कभी भी अपने पोते को खुद से अलग नहीं करने वाला था। वही पोता जिसे कल तक वो अपना खून मानने के लिए इनकारी था, आज इसे वही पोता अजीज़ जान हो चुका था। ना जाने शाह रात कब घर वापस आया। अबान तो रोते रोते सो गई थी। रात के तकरीबन 12:30 बजे बिजली कड़कने की आवाज़ इसकी आंख खुली। इसे बिजली और बारिश से डर लगता था। इसने पीछे मुड़कर देखा तो शाह बेड पर नहीं था। वो अभी तक नहीं आया था। ये सोचकर अबान को और भी डर लगने लगा और अपनी बेबसी पर इसे रोना आने लगा। जब ध्यान बालकनी पर गया तो जहाँ कोई खड़ा था, ध्यान से देखकर शाह शर्ट के बगैर खड़ा बारिश इंजॉय कर रहा था। डर के मारे अबान किसी पत्ते की तरह थर थर रा रही थी। इसे इस मौसम से डर लगता था। फिर कुछ सोचकर उठी और बालकनी में आए। बिना आवाज़ किए ये इसके पीछे खड़ी हुई, लेकिन इसे मुखातिब किए बगैर ही पलटने लगी। तुमने खाना क्यों नहीं खाया? शाह ने बिना पलटे इससे कहा। इससे ने तो बिल्कुल आवाज़ नहीं की थी, तो शाह को कैसे पता चला कि वो इसके पीछे खड़ी है। वो सोचने लगी। फिर आराध्या की बात याद आई। शाह भाई तुम्हारे पल पल की खबर रखते हैं। ये कोई जिन पूत तो नहीं जिन्हें सब कुछ ऐसे ही पता चल जाता है। अब्बा ने दिल में सोचा। मैं यहाँ नहीं हूँ, अब्बा नरली से बोली और पलट कर जाने लगी। जब शाह ने इसका हाथ पकड़ कर अपनी तरफ खींच लिया। ये क्या तुम्हारा भूत खड़ा है? शाह ने मोहब्बत से इसके बिखरे बाल सुलझाते हुए कहा। नहीं, भूत तो नहीं, मैं हूँ। अबान समझ नहीं पा रही थी कि वो क्या कह रहा है। फिर सोचकर बोली, अरे बारिश में नहीं भीगना चाहिए। बारिश में चड़ैलें ज़मीन पर उतरती हैं। अबान ने इसे डराना चाहा, जिस पर शाह मुस्कुरा दिया। गलत, बारिश में परियां मिलती हैं, चड़ैलें नहीं। परियां? अबान कुछ कंफ्यूज हुई। हाँ, इस बारिश में एक दिन मेरी ज़िंदगी में एक परी आई थी। इस शाह ने इसका माथा चूमते हुए कहा, जबकि इसकी इंतहाई कुर्बत बांध के बारिश में भी पसीने छूटने चुके थे। जिस दिन मैं पहली बार यहाँ आया था, इस दिन ऐसे ही बारिश हो रही थी। और फिर मैंने अपनी गाड़ी के बाहर वाइट ड्रेस में एक परी देखी। मुझे इस परी से मोहब्बत हो गई। मोहब्बत? अबान ने पूछा। हाँ, मोहब्बत। फिर मुझे पता चला कि इस परी को गलत जगह भेज दिया गया है, तो मैं इसे उठाकर इसी की सही जगह ले आया। लेकिन वो परी मेरे साथ नहीं रहना चाहती। वो वापस उसी जगह जाना चाहती है, लेकिन मैं इसे खुद से दूर नहीं जाने दूंगा, कभी भी नहीं। ये कहते हुए शाह ने इसे बीच कर अपने सीने से लगाया और इसे अपने अंदर छुपाने लगा। मैंने ठीक कहा ना अबान? इसे अपने सीने में बीचे वो इसी से पूछ रहा था, जबकि इसकी इंतहाई कुर्बत पर अबान की सांसें रुकने लगी थी। वो इसकी बात तक सुन नहीं पा रही थी। बताओ ना अबान, मैंने सही कहा, जगह पहुँचा कर ठीक किया ना? इसका चेहरा अपने हाथों में थाम कर मोहब्बत से पूछने लगा। हाँ, बिल्कुल ठीक किया, अबान ने जान छुड़वाने के लिए जल्दी से कहा। इसकी बात सुनकर शाह मुस्कुराया और इसके चेहरे पर झुकता चला गया। इसके चेहरे पर अपनी मोहब्बत की मोहर जब्त करते इसे एहसास दिलाने लगा कि वो परी सिर्फ इसी की है। मुझे नींद आ रही है। उखड़ती सांसों से मुश्किल अल्फाज अदा किए गए। शाह मुस्कुराया। तो सारा दिन सोती रही हो? आज इतना सोना सेहत के लिए ठीक नहीं होता। शाह ने इसे अपने करीब करते हुए कहा। नहीं, मुझे सोना है, मेरी तबीयत ख़राब है ना। शाह से ज़्यादा इसने अपने
آپ کو یقین دلایا تھا کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں۔ اچھا، لیکن مجھے تو بالکل ٹھیک لگ رہی ہو۔ شاہ نے اس کے معصوم بہانوں پر مسکرانے لگا۔ نہیں، میں بیمار ہوں، دیکھیں نا۔ اس نے شاہ کا ہاتھ اپنی پیشانی پر رکھتے ہوئے کہا، جو بالکل ٹھنڈی تھی۔ تم ٹھیک نہیں جان شاہ، تم بالکل ٹھیک ہو، لیکن تمہیں نیند آ رہی ہے تو سو جاؤ۔ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ کراچی جانے سے پہلے تم اپنی ساری نیندیں پوری کر لو، اور اس کے بعد جو اتنے دنوں سے میری نیندیں حرام کر رکھی ہیں اس کا حساب چکنا ہوگا۔ شاہ نے اس کی گردن پر اپنے لب رکھتے ہوئے کہا۔ ابان اپنی ساری جان لگا کر اس سے دور دھکیل کر اس سے دور ہوئی تھی، لیکن شاہ کو یہ بات ناگوار گزری تھی اور اگلے ہی لمحے اسے پکڑ کر دیوار سے لگایا اور دونوں طرف اپنے ہاتھ رکھے اس کے فرار کے سارے راستے بند کیے۔ یاد رکھنا ابان، یہ تمہاری آخری غلطی تھی، اس کے بعد تمہیں کبھی معافی نہیں دوں گا۔ مجھ سے دور نہیں جا سکتی تم، اسی لیے کوشش کرنا بھی بند کر دو۔ صرف میری ہو تم۔ محبت کرتا ہوں میں تم سے، تمہیں نظر نہیں آتا؟ شاہ غصے سے دھاڑا اس پر۔ جی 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 جھوٹ۔ اس کے غصے سے ڈر کر ابان بمشکل بولی۔ ابھی تو آپ نے کہا تھا کہ آپ پری سے محبت کرتے ہیں، اب کہہ رہے ہیں آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں۔ اس کی بات سن کر شاہ کا سارا غصہ پل میں غائب ہوا اور قہقہہ لگا کر ہنس دیا۔ تم میری پری سے جالس ہو رہی ہو؟ شاہ نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھامتے ہوئے کہا۔ میں کیوں جالس ہوں گی؟ ابان دھیرے سے منمنائی۔ تم کیوں جالس ہوگی؟ تم تو مجھ سے محبت ہی نہیں کرتی، نہ ہی میرے پاس رہنا چاہتی ہو۔ شاہ کو اپنی آواز کسی کھائی سے آتی ہوئی محسوس ہوئی۔ کتنی محبت کرتا تھا وہ اس سے، اور وہ اس کے جذبات کو سمجھ نہیں پا رہی تھی، اور اگر سمجھ بھی جائے تو کون سا اس میں اس سے محبت کرنی تھی۔ اس کے ساتھ ظلم ہوا تھا اور اس کو ایک انچاہا ہمسفر ملا تھا۔ اسے اس کے گھر والوں سے الگ کیا گیا تھا۔ کیا تم مجھ سے کبھی محبت نہیں کرو گی؟ اپنی سوچ کو جھٹلا کر شاہ نے اس سے سوال پوچھا۔ مجھے نیند آ رہی ہے، ابان پھر سے بولی۔ شاہ کو اپنا سوال اگنور کیے جانے پر غصہ آیا۔ جاؤ آرام کرو۔ شاہ اس کا بازو چھوڑ دیا۔ ابان چپ چاپ بنا پیچھے مڑے بیڈ پر آئی اور سر سے پاؤں تک کمفرٹ لیے شاہ کی نظروں سے چھپ گئی۔ تم مجھ سے محبت کرو گی ابان؟ میں زبردستی کرواؤں گا۔ تمہیں مجھ سے محبت کرنی ہوگی۔ میں تمہیں مجبور کر دوں گا۔ صرف میری ہو تم، میں کبھی خود سے دور نہیں جانے دوں گا۔ مجھے تمہاری محبت چاہیے ابان۔ مجھے ایک نئی زندگی شروع کرنا چاہتا ہوں، ایک نارمل لائف۔ میں جانتا ہوں کہ تم لالا کو بھول جاؤ گی، میں لالا کو تمہارے ذہن سے ہمیشہ کے لیے مٹا دوں گا۔ صرف شاہ ہوگا تمہارے دماغ میں، تمہارے دل میں۔ لو یو سو مچ۔ میں تمہیں دنیا سے چھپا لوں گا پرنسس۔ میں تمہیں لالا سے اتنا دور نہیں جانے دوں گا کہ وہ تمہارا سایہ بھی نہ دیکھ پائے۔ مجھے کچھ کرنا ہوگا، کچھ ایسا کہ میں لالا کو ابان کی زندگی سے نکال دوں۔ شاہ ساری رات بند گلی کے کھڑا یہی سوچ رہا تھا کہ آخر ایسا کیا کرے۔ کیا اس کی ابان لالا کو بھول کر صرف اسے چاہنے لگے گی؟ کیسی ہو ریمشا؟ انتہائی خوبصورت، لیکن شاطرانہ آواز اس کے کانوں میں گونجی۔ رادیہ کے ہاتھ پیر کانپتے اس نے ڈر کر فون بند کر کے دور پھینکا۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ ان لوگوں کے پاس میرا نمبر کیسے آیا؟ ان لوگوں نے میرا نمبر حاصل کر لیا، اس کا مطلب کہ وہ بہت جلد مجھ تک پہنچ جائیں گے۔ رادیہ کا سارا جسم کانپنے لگا۔ یا اللہ، میں کیا کروں؟ مجھ پر رحم فرما، مجھے اس عذاب سے بچا لے۔ اب نیند رادیہ کی آنکھوں سے بہت دور ہو چکی تھی۔ اسے آج بھی یاد تھا اس کا بچپن۔ وہ 7 سال کی تھی جب ایک دن اس کا باپ کا ایکسیڈنٹ میں مارا گیا اور اس کی ماں نے دوسری شادی کر لی، اور اس کا سوتیلا باپ
जुआरी और शराबी था। अभी इनकी शादी को मुश्किल से चंद साल ही गुजरे थे जब इस कस्तेले बाप ने अपनी हकीकत दिखाते हुए इसकी माँ को पैसे के लिए बेच दिया, जिसके बाद इसकी माँ ने खुदकुशी कर ली और इसके सौतेले बाप ने इसकी माँ को करार दिया। सौतेले बाप ने ही इसे पाला पोस कर बड़ा किया और जिस दिन वो 18 साल की हुई तो इसे एक कोठे पर बेच आया। लेकिन राधिया ये इज्जत की ज़िंदगी गुजारना चाहती थी। इसे अपने सौतेले बाप से नफरत थी, वो जो सिर्फ कहने को बाप था। इसे 10 लाख की रकम में बेचकर हमेशा के लिए चला गया था। जिस कोठे पर इसे बेचा गया था वहाँ औरतों के साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं करवाई जाती थी। वहाँ कोई भी आदमी इनमें से किसी भी एक औरत के साथ निकाह कर कर अपने साथ ले जा सकता था। आगे इसकी मर्जी है कि वो जैसे इज्जत की ज़िंदगी दे या फिर घर की नौकरानी ही क्यों ना बना के रखे, लेकिन वो जो लड़की ये गंदा और घटिया काम नहीं करना चाहती थी। इसके साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं की जा सकती थी, लेकिन जो शख्स इसके साथ निकाह करके ले कर जाता है फिर इससे अपनी मर्जी की रकम ली जाती है और जब इस लड़की से दिल भर जाता है तो इसे वापस इसी कोठे पर छोड़ जाता है। कैसी अजीब लोग हैं ना ये, जो निकाह जैसे बंधन का मजाक बनाते हैं। ऐसी लड़कियों जो अपनी इज्जत का सौदा नहीं करना चाहती, इन्हें निकाह का लालच देकर यहाँ से लेकर जाया जाता है और चंद एक माह गुजरने के बाद फिर इसी जगह लाकर फेंक दिया जाता है। और तब इन लड़कियों का इज्जत की ज़िंदगी गुजारना और निकाह का भूत सर से उतर जाता है। सुहैल मलिक भी इन्हीं में से एक था जो राधिया से निकाह का उम्मीदवार था, लेकिन राधिया अपनी इज्जत नफ्स को इसी तरह से रोते हुए नहीं देखना चाहती थी और निकाह से एक रात पहले इस दोगले निकाह से भाग गई। वो इस पाकीज़ा बंधन का मजाक नहीं बनाना सकती थी। कैसा माशरा है हमारा जहाँ हर चीज़ का मजाक बना दिया गया है। निकाह अल्लाह के लिए सबसे पसंदीदा कामों में से एक है, लेकिन हमारे माशरे में इस रिश्ते को सिर्फ अपने नफ्स की तस्कीन के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। वहाँ से भागकर रेलवे स्टेशन की एक पटरी में बीच इत्तेफाक से ऐसा हुआ कि इन लोगों ने इसे हर जगह ढूंढा, लेकिन इस ट्रेन में ना ढूंढ पाए और इस तरह से राधिया कराची आ पहुंचे। न जाने ना रहने की जगह थी और ना ही खाने का कुछ। राधिया के पास कोई रकम मौजूद ना थी सिवाय अपने कानों में पड़ी अपनी माँ की बालियों के अलावा। वो जो इसके जिसे इसने कौड़ियों के दाम बेचा, इसका इरादा किसी तरीके से पाकिस्तान से निकलने का था। इसका इरादा किसी भी तरीके से पाकिस्तान से निकलने का था। वो कैसे भी यहाँ से चली जाना चाहती थी, लेकिन इसके लिए भी इसके पास रकम होना ज़रूरी था। इसीलिए इसने जॉब करने का फैसला किया। एक नौजवान जहाँ लड़की जो अपनी इज्जत बचाने के लिए भागी थी, न जाने कितनी रातें कराची की सड़कों पर गुजार रही थी। वो बचपन ही से अपने इर्द गिर्द अच्छी और गंदी नज़रें देख रही थी। इसे हर नज़र की पहचान थी। वो जानती थी कि इसके पास कुछ नहीं है, ना ही तजर्बा और ना ही एक अच्छी डिग्री। इसे कोई भी बहुत अच्छी नौकरी चाहिए भी नहीं थी। इसे तो सिर्फ किसी तरह पाकिस्तान से निकलना था। वो हर रोज़ जॉब ढूंढती, लेकिन शायद इस तरह की लड़कियों को कोई नौकरी भी नहीं देता। इसने कोई बड़ी नौकरी ढूंढने की कोशिश ना की और इसे तो कोई छोटी सी नौकरी चाहिए थी। शायद इसके नसीब में भी वो भी ना थी, इसीलिए इसके पास जितनी रकम थी सब खत्म हो चुकी थी। इसे कराची आए 13वां दिन था। आज फिर वो जॉब ढूंढ रही थी जब सड़क पर इससे एक आदमी टकराया और इसके हाथ में कोई भारी सी चीज़ थी जो इसके बाजू पर बहुत ज़ोर से लगी। सॉरी, वो आदमी माजरा करके आगे बढ़ गया, लेकिन इसके हाथ में
ریوالور راڈیا دیکھ چکی تھی۔ ایک خوف کی لہر اس کے اندر اٹھی جبکہ وہ آدمی آگے بڑھ چکا تھا۔ وہ آگے بڑھ ہی رہا تھا جب اس نے اچانک پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہی آدمی ریوالور سے کسی آدمی کو سب کی نظروں سے بچا کر نشانہ بنا رہا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ آدمی کوئی قاتل تھا اور یہاں کسی کو مارنا چاہتا تھا۔ خوف کے مارے راڈیا کے ہاتھ پاؤں کانپنے لگے۔ اس کی نظر سامنے گاڑی میں بیٹھے اس شخص پر پڑی جس کو وہ مارنا چاہتا تھا۔ گاڑی میں ایک مغرور سا شہزادہ بڑی شان سے بیٹھا اپنے فون پر مصروف ٹریفک کھلنے کا انتظار کر رہا تھا۔ اللہ خیر! راڈیا کے اندر انسانیت جاگی۔ اس نے اپنا خوف ایک طرف رکھا اور ٹریفک کی گاڑیوں سے نکلتے ہوئے اس گاڑی کی طرف بھاگی اور وہ تیزی سے اس گاڑی کی طرف آئی۔ سنیں بھائی، وہ آدمی آپ کو مارنا۔ وہ جیسے ہی شاہ کی گاڑی کے پاس پہنچی گولی اس کے بازو کو چھو کر گزری۔ شاہ تیزی سے گاڑی سے باہر نکلا اور اسے تھام لیا۔ تبھی ٹریفک کھل گئی اور وہ گاڑیوں کا ریلا چل پڑا۔ شاہ نے ہر طرف دھیان دیا لیکن گولی کہاں سے آئی تھی وہ سمجھ نہیں پایا۔ اچانک لڑکی کے بے ہوش ہونے پر لوگوں کی بھیڑ جمع ہونے لگی جس کی پرواہ کیے بغیر شاہ نے اسے گاڑی میں ڈالا اور ہسپتال لے آیا۔ اس کے بازو سے گولی نکالی۔ راڈیا کو تقریباً 8 گھنٹے کے بعد ہوش آیا۔ جب شاہ اس سے ملنے کے لیے اس کے کمرے میں آیا تو اس نے فوراً نقاب کرنے لگی تو اسے کوئی پہچان نہ سکے۔ اپنی ماں کی بیچی ہوئی بالیوں سے سب سے پہلے اس نے نقاب خریدا تھا۔ اب کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ شاہ نے پوچھا۔ ٹھیک ہوں، راڈیا نے بس اتنا ہی جواب دیا۔ تھینک یو، تم نے میری جان بچائی۔ تمہیں کیسے پتہ چلا کہ کوئی مجھے مارنا چاہتا ہے؟ شاہ نے اس کے پاس رکھی کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ مجھے نہیں پتا، بس وہ مجھ سے ٹکرایا تھا، پھر میں نے اس کے ہاتھ میں ریوالور دیکھا، وہ پھر آپ کو مارنا چاہتا تھا۔ تمہیں اپنی جان کی پرواہ نہیں؟ تمہیں پتہ ہے یہ گولی تمہارے بازو کی بجائے تمہارے سینے میں بھی لگ سکتی تھی، تم مر سکتی تھی۔ ہر انسان کو اپنی جان عزیز ہوتی ہے، دوسروں کے لیے اپنی جان کو خطرے میں نہیں ڈالنا چاہے گا۔ شاہ نہ جانے اسے کیا سمجھانا چاہ رہا تھا۔ نہیں بھائی، میری جان کسی کام کی نہیں ہے، کاش خودکشی حرام نہ ہوتی، اس وقت تک میں مر چکی ہوتی۔ راڈیا کے چہرے پر نقاب ہونے کی وجہ سے وہ اس کے چہرے کے تاثرات نہیں جان پایا لیکن اس کے الفاظ لگ رہے تھے وہ زندگی سے بہت تنگ ہے۔ اگر تم پہلے خودکشی کر چکی ہوتی تو آج میں بھی مر جاتا۔ شاہ نے مسکرا کر کہا، ہاں شاید اللہ نے اسی لیے مجھے زندہ رکھا ہے۔ تم مجھے اپنے گھر والوں کے بارے میں بتاؤ تاکہ میں انہیں یہاں پر بلا سکوں۔ میں یتیم ہوں، میرا کوئی نہیں ہے، کراچی نوکری ڈھونڈنے کے لیے آئی ہوں، وہ بھی نہیں ملی۔ راڈیا نے افسوس سے کہا، لیکن آگے پیچھے کوئی تو جانتا ہوگا نا تمہیں؟ شاہ نے پوچھا۔ مجھ جیسی لڑکیوں کو کوئی نہیں جانتا۔ اس کے انداز میں طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ اس نے محسوس کی تھی تمہیں کچھ دن یہیں رہنا پڑے گا جب تک تم ٹھیک نہیں ہو جاتی، میں تم سے ملنے آتا رہوں گا۔ نام کیا ہے تمہارا؟ شاہ نے پوچھا۔ وہ یہاں اپنی پہچان ختم کرنے آئی تھی اور سامنے کھڑا شخص اس کے نام کا پوچھ رہا تھا۔ اس نے قریب کھڑی نرس کو دیکھا جو شاید شاہ کے اسپیشلی اسی کے لیے رکھی تھی۔ اس کا دھیان نرس پر کے بینچ پر گیا جس پر راڈیا پر امان لکھا تھا۔ راڈیا! نرس نے چونک کر اس کی طرف دیکھا لیکن راڈیا اگنور کر گئی۔ اپنا خیال رکھنا اور نوکری کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں وہ سب کچھ ہو جائے گا، آخر تم نے شاہ بھائی بولا ہے۔ اب یہ بھائی اپنی بہن کے لیے کچھ تو کرے گا ہی۔ شاہ نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے چلا گیا اور جاتے جاتے اسے بہن ہونے کا مان بخش گیا۔ اتفاق دیکھیں، میرا نام بھی راڈیا ہے، آپ کا نام بھی۔ نرس مسکراتے ہوئے اس کے پاس بیٹھی۔ اب آپ نقاب ہٹا سکتی ہیں، اب یہاں کوئی مرد نہیں آئے گا۔ نرس کو لگ رہا تھا کہ شاید وہ مردوں سے پردہ کر رہی ہے، اسی لیے بولی، کیوں کہ سامنے بیٹھی لڑکی
نہیں جان سکتی تھی کہ وہ تو اپنے آپ سے چھپ رہی ہے۔ اس کے بعد شاہ روز دن کے ٹائم اس سے ملنے آتا تھا۔ تم جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ، میں نے تمہاری نوکری کا انتظام کر دیا۔ شاہ نے اسے آ کر خوشخبری سنائی۔ ویسے کہاں تک پڑھائی ہو تم؟ شاہ نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ میٹرک۔ بڑی مشکل سے رادیہ کی زبان سے یہ لفظ نکلا تھا۔ جسٹ میٹرک؟ اتنی چھوٹی بچی تو نہیں لگتی تم، آگے کیوں نہیں پڑھی؟ نالائق ہو گئی ہو کیا؟ شاہ نے شرارت سے کہا۔ نہیں، میرے ابو نے مجھے کالج نہیں جانے دیا، آرادھیا نے کہا تو شاہ کو افسوس ہوا۔ نہ جانے کیوں لوگ بچیوں کو آگے نہیں پڑھنے دیتے، جبکہ یہی بچیاں ہمارا مستقبل ہے۔ پر پڑھی لکھی عورت ہی اپنا گھر سنوار سکتی ہے، لیکن ایک پڑھی لکھی عورت کو ہمیشہ مرد اپنا مقابلہ سمجھتا ہے۔ شاہ نے افسوس سے کہا۔ خیر کوئی بات نہیں، تم پرائیویٹ آگے پڑھو گے۔ شاہ نے اسے حکم دیا۔ تم میری کمپنی میں جاب کر رہی ہو، تمہیں زیادہ پڑھے لکھے ہونا چاہیے۔ کیا آپ کے پارٹنر مجھے یہ جاب کرنے دیں گے؟ میرا مطلب، آپ نے کہا نا آپ 2 پارٹنر ہیں، تو کیا آپ نے ان سے بات کی ہے اس جاب کی؟ میں آپ کے لیے کوئی مسئلہ تو نہیں بننا چاہتی، اسے کوئی اعتراض نہیں ہوگا؟ ویسے تو سارے امپلائیز کو ہینڈل کرتا ہے، لیکن تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم شاہ کی بہن ہو۔ اس نے ایک بار پھر سے شاہ کو اپنا چہرہ نہ دکھایا تھا، اور نہ ہی شاہ نے ایسی کوئی خواہش ظاہر کی تھی۔ آفس میں ہی اس کے نقاب کے حوالے سے بات کی تھی، وہ سارے کام نقاب میں کرے گی۔ اسی حجاب کرتے تیسرا دن تھا جب اس کی ملاقات حمزہ سے ہوئی۔ اس سے زیادہ مشکل کام نہ دیا جائے، جبکہ اس کی تنخواہ اس کے کام سے کئی گنا زیادہ تھی، اور اسی بات سے حمزہ کو اعتراض تھا۔ حمزہ نے اسے اپنے آفس میں ٹیسٹ کرنے کے لیے بلایا تھا۔ وہ اس جاب کے لائق بھی نہیں، لیکن اسے دیکھنے لگا وہ اس کا اسیر ہو گیا۔ وہ لڑکی نقاب میں دھیمی آواز میں بات کرتی اور اس میں کانفیڈنس نہ ہونے کے برابر تھا۔ حمزہ اپنے لیے جیسی لڑکی سوچی تھی، پرہیزگار، پاک دامن، شرمیلی سی لڑکی، حمزہ نے اسے کوئی بھی سوال کیے بغیر بھیج دیا۔ کیا مطلب؟ آگے پیچھے کوئی نہیں؟ کوئی تو ہوگا نا سربراہ، جس سے رشتے کے بارے میں بات کی جا سکے۔ حمزہ نے شاہ کے سر پر دھماکہ کیا۔ تو کس کا رشتہ لے کر جا رہا ہے اس کے لیے؟ شاہ نے پوچھا۔ اپنا جواب بالکل مختصر تھا، لیکن اس کا جواب سن کر نہ جانے شاہ کو خوشی ہوئی۔ اسے اچھی امید دلا کر اس نے خود ہی آرادھیا سے بات کرنے کا سوچا۔ وہ آج کل آفس کی طرف سے دیے گئے فلیٹ میں رہ رہی تھی، اسے یہاں کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ آج شام شاہ اس کے گھر میں آیا تھا۔ آرادھیا، میں جاننا چاہتا ہوں تم مجھے صرف بھائی کہتی ہو یا مانتی بھی ہو؟ شاہ نے بنا تہمت باندھے بات شروع کر دی۔ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں شاہ بھائی، آپ میرے بھائی ہیں، اور میں دل و جان سے آپ کی بات کو قبول کرتی ہوں۔ آرادھیا کے لیے شاہ کے احسان بلانا آسان نہ تھا۔ دیکھو آرادھیا، تمہارا آگے پیچھے کوئی نہیں ہے، اور بھائی ہونے کے حق سے میں تمہاری زندگی کا ایک فیصلہ کرنا چاہتا ہوں۔ شاہ نے زندگی میں ایک دوست کے علاوہ کوئی رشتہ نہیں دیکھا تھا، لیکن بہن کا رشتہ ملتے ہی اپنا حق جتانے آ گیا۔ کیسا فیصلہ؟ آرادھیا نے گھبرا کر پوچھا۔ آج پہلی بار شاہ نے اسے بے نقاب دیکھا تھا، لیکن اس میں یہ بات آرادھیا کو محسوس نہ ہونے دی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ آرادھیا اس کے سامنے گھبرائے۔ میں تمہاری شادی کرنا چاہتا ہوں، میں اپنے بہن کو محافظ فراہم کرنا چاہتا ہوں۔ میں اپنی بہن کو تحفظ فراہم کرنا چاہتا ہوں، آرادھیا کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ شادی لفظ لڑکھڑا کر اس کی زبان سے نکلا۔ تم میرا اکلوتا رشتہ
तुम मेरा इकलौता रिश्ता हो, तुम्हारी तरह मेरा भी कोई आगे पीछे नहीं है सिवाय एक दोस्त के। क्या तुम मेरे दोस्त से शादी करके इसे मेरा बहनोई बनाकर तुम मेरी भाभी बनोगी? देखो, तुम इनकार नहीं कर सकती। शान ने पहले पूछ कर फिर हुक्म दिया। हमजा बहुत अच्छा है, मैं ये बात जानता हूँ। तुम्हारे पास इनकार की कोई वजह नहीं, इसीलिए मैं तो तुम्हारी तरफ से हाँ करके आया हूँ। शाह हक जताते हुए अंदाज में बोला। अपनी हकीकत बताए बगैर वो हमजा से शादी नहीं करना चाहती थी। हमजा को एक परहेजगार, पकीज़ा लड़की चाहिए थी। जो रादिया तो हरगिज़ नहीं थी, वो तो रादिया भी नहीं थी। कोठे पर बिकी हुई लड़की, कोठे से भागी हुई लड़की क्या इज्जत है इसकी दुनिया की नज़रों में? वही लड़की सब कुछ सोच ही रही थी जब शाह उठकर खड़ा हो गया। अगर तुमने इनकार करना चाहती हो तो मैं मना नहीं करूँगा, लेकिन अगर तुम हाँ कर रही हो तो कल ही निकाह करवाना चाहता हूँ। शाह से मिले हुए 1 महीना ही हुआ था, लेकिन इस कहा जताने का अंदाज ऐसा था जैसे बरसों से इसे जानता हो। मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ। जहाँ मेरा भाई कहेगा मैं वहीं ही शादी करूँगी। राधिया ने खड़े होते हुए कहा। इस पर शाह खुलकर मुस्कुराया। ठीक है, मैं ये खबर इस कमीने को सुनाकर आता हूँ, फिर हम दोनों शॉपिंग पर चलेंगे। तुम्हारे लिए दुल्हन का लिबास खरीदना है, फिर निकाह का इंतज़ाम करना है। कैसे कितने काम हैं। मुझे ज़िंदगी में पहली बार मैं किसी की शादी का इंतज़ार कर रहा हूँ। मैं नहीं चाहता कि मेरी बहन की शादी में कोई कमी हो। शाह ने मुस्कुरा कर कहा। भाई, शादी सादगी से नहीं हो सकती। राधिया ने घबरा कर पूछा। हो सकता है, लेकिन हमजा बिजनेसमैन है और लोग इसे जानते हैं। तुम फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मैं संभाल लूँगा। वैसे भी हमजा पर्दे के मामले में थोड़ा सख्त है, वो अपनी बीवी को किसी के सामने नहीं आने देगा। शान इसकी परेशानी दूर करते हुए कहा। जबकि राधिया ने अपनी हकीकत कभी भी किसी को ना बताने का फैसला कर लिया था। इसने बचपन से महरूमियत देखी थी, खुशियाँ क्या वो जानती नहीं थी, लेकिन अब इसने खुश रहने का फैसला कर लिया था। आखिर इसका भी खुशियों पर हक था। इसने सोच लिया था कि शादी के बाद वो एक हाउसवाइफ की तरह रहेगी, आगे पीछे कहीं नहीं जाएगी और ना कोई इसे पहचान पाएगा। चलिए रीडर्स, ये एपिसोड इधर ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में मिलेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।